بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ 26 دسمبر 2019 کو آنے والا سورج گرہن اور اس کے ستاروں پر نئے اثرات، اس حوالے سے سوچا ایک ویڈیو، اس میں آپ کو معلومات، اس کا نئے اثرات سے بچنے کے لیے آپ کو ایک عمل بتا دوں۔ تو 26 دسمبر 2019 کو جو سورج گرہن آنے والا ہے، جس کا سب سے زیادہ جنوب پاکستان کے جو حصے متاثر ہوں گے، اس میں سندھ اور گوادر اور وہ سہیلی پٹی ہے، صبح 7 بجے سے پہلے، 26 دسمبر صبح 7 بجے سے پہلے 21 مرتبہ آیت الکرسی اپنے اوپر دم کر لیں اور اپنے بچوں پر بھی۔ تو ہر آدمی جو اپنے اوپر دم کرے گا، انشاءاللہ وہ سورج گرہن کے نئے اثرات سے محفوظ رہے گا۔ 21 مرتبہ آیت الکرسی صبح 7 بجے سے پہلے 26 دسمبر کو، 2019 کو جو سورج گرہن آنے والا ہے، صبح 7 بجے سے پہلے 21 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر دم کر دیں، اپنے بچوں پر بھی دم کر دیں، بہنیں، بیٹیاں اور بھائی، انشاءاللہ عزوجل اس سورج گرہن کے نئے سسرا سے محفوظ رہیں گے۔ اور خاص طور پر جو ریکویسٹ ہے وہ ہمیشہ آپ سے کی جاتی رہے گی، کی جاتی بھی ہے آپ، کہ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا کبھی نہ بھولے، اور خاص بات ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا کبھی نہ بھولے، کیونکہ انشاءاللہ ہر آنے والی نئی ویڈیو جب ہمارا چینل سبسکرائب ہوگا تو آپ کے پاس خود بخود پہنچ جائے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، باقی کثرت سے استغفار کریں، اللہ تعالی کا ذکر کریں، نماز کسوف کی ادائیگی کریں، اور اللہ کے رسول کی تو اتنے تک حدیث ہے کہ جس کے بس میں غلام ہے وہ غلام کو آزاد کرے۔ جزاک اللہ۔